اس کے بعد ارشاد فرمایا گیا کہ قرب قیامت میں زمین کا ایک چوپایا نکلے گا، وَإِذَا وَقَالَ قَوْلُ عَلَيْهِمْ أَخْرَجْنَا لَهُمْ دَابَّةً مِنَ الْأَرْضِ تُكَلِّمُهُمْ، قرب قیامت میں ایک زمین سے چوپایا نکلے گا، جانور رہے گا، اور وہ جانور لوگوں سے بات کرے گا، تُكَلِّمُهُمْ، ان سے کلام کرے گا. اللہ تبارک و تعالی یہ علامت کیوں ظاہر کرے گا؟ تاکہ جن لوگوں کو ابھی شک ہے اس بات پر، اللہ کی نشانیوں پر یقین نہیں ہے کہ ہدہد نے سلیمان سے بات کی، حضرت سلیمان علیہ السلام نے چونٹی کی بات کو سن کر کے مسکراہٹ فرمائی. جن لوگوں کو ان تمام چیزوں پر یقین نہیں ہے، ان کو یقین آ جائے کہ چوپایا بولتا ہے، کلام کرتا ہے، تو یہ چوپایا نکلے گا. کب نکلے گا؟ آپ کو معلوم ہے کہ آفتاب ابھی مشرق سے نکل رہا ہے، قیامت نازل جب ہوگی تو سب سے بڑی علامت یہ ہوگی کہ اس دن سورج مشرق سے نہیں بلکہ مغرب سے نکلے گا. تو صبح میں سورج کہاں سے نکلے گا؟ لوگ انتظار کریں گے کہ مشرق سے نکلے، سورج مشرق سے نہ نکل کر کے مغرب سے نکلے گا. تو صبح سورج مشرق سے مغرب سے نکلا، اور چاشت کے ٹائم یہ نکلے گا. کون؟ دابت الارض، زمین کا یہ جانور. صبح جو سورج نکلے گا وہ مغرب سے نکلے گا، اور چاشت کے ٹائم تھوڑا سا حرارت کا ماحول بن جائے گا، چاشت کے وقت دابت الارض نکلے گا یہ چوپایا، سورج کے مغرب سے نکلنے کے تھوڑی دیر بعد، جب سورج میں تھوڑی گرمی آ جائے گی تب نکلے گا چاشت کے وقت میں. اور اس کے ہاتھ میں ایک انگوٹھی ہوگی، پوری دنیا میں پھر لے گا اور سب کے ناک کے پاس مہر لگا دے گا. اور ترمذی شریف کی یہ روایت ہے کہ لوگ ایک دسترخوان پر بیٹھے رہیں گے اور ہر ایک دوسرے کو دیکھ کر کے کہے گا یار تو مومن ہے، وہ کہے گا تو کافر ہے. ایک ہی دسترخوان کے اوپر لوگ ایک دوسرے کو مومن اور کافر کہہ دیں گے، اس لیے کہ کافر اور مومن یہ لکھ اٹھے گا ان کی ناک کے پاس. ایک دسترخوان کے اوپر لوگ ایک دوسرے کو مومن اور کافر سمجھ لیں گے، یہ سب کے اوپر اسی انگوٹھی سے نشان لگاتا جائے گا، اور بہت ہی تیز رفتار ہوگا. ایک سمجھ میں نہ آنے والی بات ہے، قرب قیامت میں یہ سب ہو جائے گا. اور رفتہ رفتہ سائنس اور ٹیکنالوجی اتنی ترقی کر رہی ہے، آج ہر بات پر یقین کرنا آسان ہو گیا ہے. قرآن حکیم جو باتیں کہہ رہا ہے، سائنس اس بات کو بالکل سمجھنا آسان بنا دے رہی ہے اور ممکن بنا دے رہی ہے. بتائیے ایک سیکنڈ کے اندر ہماری آواز یہاں سے دنیا کے آخری کونے میں پہنچ سکتی ہے، تو وہ آدمی اتنا تیز رفتار نہیں ہو سکتا کہ چند ہی گھنٹوں کے اندر پوری دنیا کے اندر لوگوں کے جو موجود ہوں ان کی پیشانی کے اوپر، ان کی ناک کے اوپر نشان لگا دے. تو یہ ہے دابت الارض. مسرد احمد کی روایت اور حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ جب تک 10 نشانیاں نہ ظاہر ہو جائیں قیامت کے لیے سور نہیں پھونکا جائے گا. 10 نشانیاں کون ہیں؟ آفتاب کا مشرق سے نہ نکل کر مغرب سے نکلنا، ایک. دوسرے دھواں، دخان. تیسرے دابت الارض، یہ زمین کا چوپایا. چوتھے خروج یاجوج ماجوج، یاجوج ماجوج کا نکلنا. پانچویں خروج دجال، دجال کا نکلنا. پانچویں، چھٹے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نازل ہونا. اور تین جگہ خس، تین جگہ زمین خس ہے دنیا میں. نو، اور اس کے بعد عدن سے ایک آگ نکلے گی جو لوگوں کو ہنکال کر کے میدان معاشرے میں جمع کر دے گی. یہ 10 نشانیاں جب تک ظاہر نہ ہو جائیں تب تک سور نہیں پھونکا جائے گا. یہ مسند احمد کی روایت ہے، اور اسی مفہوم کی ایک روایت مسلم شریف میں بھی موجود ہے. ان 10 نشانیوں میں سے ایک نشانی دابت الارض ہے، زمین کا چوپایا جو زمین سے نکلے گا اور لوگوں سے بات کرے گا. اس کے بعد یہ جان لیں کہ دجال جب آئے گا تو اس کو مارنے کے لیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بھیجا جائے گا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال کو قتل کرنے کے لیے آئیں گے، اور دجال زمین کے اوپر 40 رہے گا. بعد مفسرین نے کہا کہ 40 دن رہے گا، کہ 40 ماہ رہے گا. صحیح ہے کہ
40 दिन रहेगा और 40 दिन के अंदर वो दुनिया में बड़े दजलो फरेब करेगा और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम इसको कत्ल करेंगे। जिस दिन ये आएगा वो दिन एक साल के बराबर होगा, जिस दिन ये आएगा वो दिन एक साल के बराबर होगा और दूसरा दिन एक महीने के बराबर और तीसरा दिन एक हफ्ते के बराबर, बकिया दिन नॉर्मल होंगे। जिस दिन ये आएगा वो दिन साल भर के बराबर, दूसरा दिन एक माह के बराबर, तीसरा दिन एक हफ्ते के बराबर और बकिया दिन वैसे ही नॉर्मल होंगे। ये दज्जाल के बारे में एक हल्का सा तफसरा था जो मैंने आपके सामने पेश किया। उसके बाद अल्लाह तबारक तआला ने इरशाद फरमाया कि जब सूर फूंका जाएगा وَيَوْمَ يُنفَخُ فِي الصُّورِ فَصَعِقَ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، تین قسم کے سور ہوں گے، ایک نفخے صعق اور ایک نفخے فزع اور ایک نفخے موت۔ پہلا جب سور پھونکا جائے گا پہلا نفخہ تو لوگ گھبرا جائیں گے، یہ گھبراہٹ کا سور ہوگا۔ دوسرا سور پھونکا جائے گا سارے کے سارے جاندار مر جائیں گے، اور اس کے بعد تیسرا سور بعد میں پھونکا جائے گا، تقریباً یہ کوئی 40 سال کا عرصہ ہوگا، اس کے بعد سارے کے سارے لوگ جو مرے ہوئے ہوں گے، جو زمین کے اندر چلے گئے ہوں گے، جن کی قبریں دکھائی دے رہی، وہ بھی جن کی قبروں کے آثار مٹ گئے ہیں، جن کو اجداس کہتے ہیں، وہ سارے کے سارے لوگ اپنی اپنی قبروں سے نکل کر اٹھ کھڑے ہوں گے۔ کہیں کہیں تو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ وہاں قبر تھی اس کے اوپر لوگوں نے گھر بنا لیے ہیں، گھر میں سے اچانک ایک ننگا آدمی نمودار ہو جائے، گھر میں سے ایک ننگا آدمی، وہ گھر ہے گھر میں سے ایک ننگا آدمی۔ ہم لوگوں کو معلوم نہیں کہ کہاں کہاں گھر بنے ہوئے ہیں، نیچے قبریں اس کے اندر مردے ہیں، اور جب سور پھونکا جائے گا تو جہاں آدمی دفن ہے وہاں سے اٹھ کھڑا ہوگا ننگا، تو سیدھے میدان محشر کی طرف بھاگے گا۔ تو نفقہ کتنا، پہلا نفقہ نفقہ فضا گھبراہٹ کا، دوسرا نفقہ صحیح موت کا، اور اس کے بعد نفقہ پاس اٹھایا جانے کا۔